बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उसामा गाज़ी एक और वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, कल रात जियो टीवी पर शाहज़ेब खानज़ादा ने बुशरा बीवी के साबिक़ा शौहर ख़ावर मानिका का एक इंटरव्यू किया है। उस इंटरव्यू के दौरान ख़ावर मानिका ने अपने ज़ात के मुताल्लिक़ और अपनी पर्सनल लाइफ की कुछ बातें डिस्कस की है। अब इस इंटरव्यू का मकसद क्या है, इस इंटरव्यू में जो कुछ कहा गया क्या वो सच है या झूठ है, और शाहज़ेब खानज़ादा साहब ने जो किया है, जिस किस्म का इंटरव्यू किया है, क्या ये सहाफ़ती अक़दार के मुताबिक है, इन हवालों से आज हम बात करेंगे। सबसे पहले आपको ये बता दूँ कि ख़ावर मानिका ने उस इंटरव्यू के दौरान बताया है कि ख़ान साहब और बुशरा बीवी का ताल्लुक़ किस तरह बना। ख़ावर मानिका के मुताबिक इमरान ख़ान और बुशरा बीवी का जो ताल्लुक़ बना वो शुरुआत में पीरी और मुरीदी का ताल्लुक़ था, यानी पीर और मुरीद का आपस में जो जिस किस्म का ताल्लुक़ होता है उस किस्म का ताल्लुक़ था। फिर ख़ावर मानिका के मुताबिक उसने कुछ ऐसी बातें की कि ये ताल्लुक़ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगा, और जैसे उसने बताया है कि रात के आखिरी पहर में इन दोनों की गुफ्तगू होती थी टेलीफ़ोन कॉल के ऊपर। फिर इमरान ख़ान साहब जो है हमारे घर आने लगे और बार बार आते थे। और उस साथ में ये भी बताया है ख़ावर मानिका साहब ने कि इस ये जो भी हो रहा था, ये सारी चीज़ें हो रही थी, घर में चल रही थी, इमरान ख़ान आ रहा था, रात के वक्त जो है वो रात की आखिरी पहर में जो है वो बातें हो रही थी। लेकिन ख़ावर मानिका को इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था, उसके जहन में शायबा तक नहीं आया था कि ऐसा कुछ भी हो सकता है, जिस तरह वो क्लेम कर रहे थे इंटरव्यू के दौरान कि मुझे तो कुछ पता ही नहीं था मुझे। और वो ये कह रहे थे बुनियादी तौर पर कि जब ये ताल्लुक़ बना था, और फिर उस एक वाक़ये का वो ज़िक्र करते हैं कि एक दफ़ा मैंने बुशरा बीवी को इस वजह से डांटा था, और वो कह रहे हैं कि उसने उसके मुताबिक कि मैंने जब कॉल किया बुशरा बीवी को, तो बुशरा बीवी ने मेरी कॉल अटेंड नहीं की, और जब उसने कॉल अटेंड नहीं की तो मैंने अपने घर में मौजूद एक मुलाजिम को कॉल किया। तो उस मुलाजिम के मुताबिक ख़ावर मानिका कहते हैं कि उस मुलाजिम ने मुझे बताया कि इमरान ख़ान साहब आए हैं। तो मैंने अपने मुलाजिम को कहा कि फ़ोन अंदर ले जाओ, और फिर मैंने फ़ोन पर यानी मोबाइल पर कॉल पर जो है बुशरा बीवी को डांटा। बुशरा बीवी को डांटने के बाद मैंने बुशरा बीवी से कहा कि आप फ़ोन इमरान ख़ान को दें, और फिर इमरान ख़ान के साथ भी कुछ तलख़ बातें की। यहाँ पर वो ये ज़िक्र करते हैं कि इमरान ख़ान अगर गैरत वाला आदमी होता तो ये वो समझ जाता कि जो बातें मैंने उससे की है। लेकिन मैं पूछ रहा हूँ कि ख़ावर मानिका साहब, चलो इमरान ख़ान बकौल आपके जो आपने जो भी कहा, क्या आप में गैरत नहीं है? आप ये सब बर्दाश्त करते रहे, और 5 साल तक आपने बर्दाश्त किया। जब हुकूमत थी आपने फ़ायदे लिए, बेनिफिट्स लिए, इस सिस्टम के आप बेनिफिशियरी रहे। आपके कहने पर तबादले हो जाया करते थे, स्कैंडल्स बने, और अभी भी आप पर ख़ावर मानिका साहब पर मेरे इत्तलाआत के मुताबिक, और ये सच है, मीडिया पर आप लोगों ने देखा होगा, उस पर करप्शन का केस चल रहा है। उसकी लाइफ़स्टाइल जो है वो तब्दील हुई, मीडिया पर ये सारी ख़बरें सामने आती रही है। वक्त के साथ साथ आप लोगों ने वो ख़बरें देखी होगी। उस टाइम आपके जहन पर बोझ नहीं था, जिस तरह आपने कहा है कि जी अब मैं अपने दिल का बोझ हल्का करना चाहता हूँ। उस टाइम आपको क्या हुआ था? उस टाइम आपकी गैरत कहाँ पर गई थी? और अब आपकी गैरत कहाँ पर गई है कि आप अपनी, चलो आपकी साबिका बीवी है, अब आपकी बीवी नहीं है, लेकिन आखिर में तो वो किसी की बीवी ही है ना। आपका उसके साथ इतना लंबा ताल्लुक़ रहा है, पर्सनल बातें आप मीडिया पर आकर वो बातें कर रहे हैं, और इससे आप साबित क्या करना चाहते हैं? क्या मकसद है इन सारी बातों का? चलो एक लम्हे के लिए मान लेते हैं कि आपने जो कुछ कहा है वो सब सच है और ऐसा ही हुआ है, तो क्या फ़ायदा इन बातों का? क्या कोई शख़्स, कोई इंसान अपने जो रिश्तेदार होते हैं, या अगर कभी उसका किसी के साथ रिश्ता रहा है, एक ताल्लुक़ रहा है, वो इस तरह मीडिया पर आकर सब लोगों को बताता है? याद रहे कि ख़ावर मानिका साहब ने जब ये उस वक़्त 2018, मेरे ख़्याल से 2018 या 2017 में ग़ालिबन जब ये सब कुछ हुआ, उस टाइम आप क्या 2018 में, सॉरी, 2018 में जब ये सब कुछ हुआ, उस टाइम आप क्या कर रहे थे? उस टाइम आप में गैरत नहीं थी? अब आप गैरत की बातें कर रहे हैं, उस टाइम आपके दिल पर बोझ नहीं था, जो अब आपके दिल पर बोझ बन गया है, और अब आप अपने दिल का बोझ हल्का करना चाहते हैं। साथ में वो आगे फिर लिखते हैं, उन्होंने देखिए ख़ावर मानिका साहब ने उस टाइम इमरान ख़ान की गवाही दी कि वो तो बड़ा कैरेक्टर वाला आदमी है और अच्छा भला आदमी है, और उसने ये भी कहा कि जी बुशरा बीवी जो है वो एक उससे नेक खातून मैंने नहीं देखी। और अब आप क्या कह रहे हैं? हम किस बात के को सच मानें, कि कौन सी बात सच है और कौन सी झूठ है? आप हमें बता दें। और आपके बेटे ने भी उस वक्त ये सारी खबरें डिनाई कर दी थी, मूसा मानिका ने, और अब आप कुछ और कह रहे हैं। फिर जो लोगों ने आपसे पहले भी इंटरव्यूज़ दिए वो कुछ और कह रहे हैं, आप कुछ और कह रहे हैं।
انٹرویو کے دوران خاور مانیکا نے کہا کہ جی میری جو سب سے چھوٹی بیٹی ہے اس کی ملاقات نہیں ہوئی بشرا بی بی سے، اور وہ جو سلیم صافی کو جس شخص نے انٹرویو دیا تھا اس انٹرویو میں اس شخص نے کہا کہ جی اس کی تو جو سب سے چھوٹی بیٹی ہے اس کی ملاقات ہوتی رہتی ہے۔ پتہ نہیں ہم کس بات کو سچ مانیں۔ اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی زلفی بخاری کیوں آتا تھا، وہ تو مرید نہیں تھا، لیکن وہ مرید ہے۔ وہ جو آڈیو لیک ہوئی تھی اس میں اس کو مرید مرشد کہہ رہا تھا زلفی بخاری بشرا بی بی کو، تو اس سے تو صاف یہی لگتا ہے کہ وہ مرید تھا۔ اور اگر عمران خان کے تعلق پر آپ کو اعتراض نہیں تھا، وہ پیری اور مریدی کے تعلق پر، تو زلفی کی پیری اور مریدی کے تعلق پر آپ کو اعتراض کیوں ہے؟ اور آپ اس وقت کیوں نہیں بولے؟ کوئی اگر غیرت مند شخص ہوتا ہے، جس طرح آپ نے تانا دیا ہے کہ اگر کوئی غیرت مند شخص ہو تو وہ سمجھ سکتا ہے، تو کیا اس ٹائم آپ غیرت مند نہیں تھے؟ اور اگر تھے تو اس ٹائم آپ کیوں نہیں بولے؟ اور پھر اگر آپ نے وہ جس طرح آپ نے انٹرویو میں کہا خاور مانیکا صاحب نے کہ جی مجھ پر پریشر تھا، کہ کئی جگہوں سے مجھے کالز آ گئی تھی کہ ایسا جو ہے کچھ مت بولو، وہ خان صاحب وزیر اعظم بننے والے ہیں، اس لیے آپ چپ ہی رہو تو یہ بہتر ہوگا۔ تو پھر چلو آپ چپ ہی رہتے، جس طرح آپ نے کہا کہ میں بچوں کی خاطر چپ رہا، تو پھر اس سسٹم کا فائدہ آپ نے کیوں اٹھایا؟ یہ بڑا سوال ہے، اس کا جواب دینا تو یہ آپ کو جواب دینا ہوگا کہ پھر آپ نے فائدہ کیوں اٹھایا؟ چلو آپ خاموش رہتے، سائڈ پر ہو جاتے، لیکن نہیں، آپ تو اس سسٹم سے فائدہ اٹھا رہے تھے۔ پھر اس کے بعد خاور مانیکا صاحب جو ہے وہ کہتا ہے کہ بشرا بی بی نے بچوں کو چھوڑ دیا، لیکن ہم سب کو یاد ہے سوشل میڈیا پر یہ ساری خبریں سامنے آئی، خانہ کعبہ کے اندر جا کر آپ کی اور بشرا بی بی کی جو بیٹی ہے اس کا نکاح ہوا تھا، اور بشرا بی بی نے چھوڑا تھا بچوں کو۔ اب مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ۔ اور آخر میں شاہ خان زادہ صاحب کے حوالے سے بات کروں گا۔ اس نے جو کیا ہے یہ انٹرویو، کیا شاہ خان زادہ صاحب کو میں بڑا کلوزلی فالو کرتا ہوں، اس کے ہر شو کو میں دیکھتا ہوں، لیکن شاہ خان زادہ کو سوچنا چاہیے کہ کیا یہ صحافتی اقدار ہے؟ صحافت میں اس طرح ہوتا ہے، آپ کسی کی ذات کو بنیاد بنا کر ایک سکینڈل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں ٹی وی پر بیٹھ کر، اس سے ملا کیا؟ یہ کیا پبلک ڈومین کا کوئی ایشو ہے؟ جو ایشو تھا پبلک ڈومین کا اس کو آپ نے کتنا ٹائم دیا؟ جو خاور مانیکا کی کرپشن کے کیسز ہے اس کو آپ نے کوئی ٹائم نہیں دیا، اور تقریباً پروگرام کا زیادہ تر حصہ اس بشرا بی بی اور عمران خان کے تعلق پر آپ جو ہے وہ ڈسکشن کرتے رہے۔ یہ تو صحافت نہیں ہے میرے خیال سے، میں نے تو کہیں نہیں پڑھا ہے اس قسم کے صحافت کے حوالے سے کہ آپ اس طرح کی گفتگو کیا کریں ٹی وی پر بیٹھ کر، اور اس سے فائدہ کیا ہے؟ کیا ملے گا عوام کو؟ کیا لینا دینا؟ چلو جو خاور مانیکا کہہ رہا ہے وہ ٹھیک ہے، اس کے حوالے سے عدالت میں ایک کیس چل رہا ہے، اس کا جو فیصلہ آئے گا اگر آپ وہ پھر قوم کو بتا دیں اور پھر ان ساری چیزوں یہ سب کرتے تو پھر چلو کوئی تک بنتی تھی کہ معاملے کو بہتر طریقے سے سمجھانے کے لیے وہ یہ سب کر رہا ہے، آپ یہ سب کر رہے ہیں، آپ یہ انٹرویو لے رہے ہیں، لیکن ابھی تو وہ معاملہ عدالت کے اندر ہے، اس معاملے کا عوام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، نہ عوام کے پیسے لگے ہیں، لیکن پھر بھی آپ نے انٹرویو کیا اور انتہائی ذاتی نوعیت کے سوالات کیا آپ نے۔ جو غیرت مند شخص ہوتا ہے وہ اس قسم کی باتیں نہ تو کسی کی ذاتی باتیں اس طرح سنتا ہے اور نہ اس طرح کی باتیں کرتا ہے۔ تو آپ کو سوچنا چاہیے اپنی کریڈیبلٹی آپ جس طرح کلیم کرتے ہیں، اور بارہا آپ نے کئی انٹرویوز لینے سے انکار کیا ہے کہ جی پھر یہ لگے گا کہ میں بائسڈ ہوں، تو پھر آپ نے یہ انٹرویو کیوں کیا؟ یہ سوال تو اس سوال کا جواب تو شاہ خان زادہ صاحب کو خود دینا ہے۔ اور یہ انٹرویو کس ماحول میں ہوا ہوگا؟ وہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ انٹرویوز ہو رہے ہیں سیاستدانوں کے، تو شاید یہی لگ رہا ہے کہ یہ انٹرویو بھی اسی ماحول میں ہوا ہوگا۔ تو شاہ خان زادہ صاحب کو اپنی کریڈیبلٹی پر آنچ نہیں آنے دینا چاہیے تھا، اس قسم کی انٹرویو لینا اور اس قسم کا انٹرویو کنڈکٹ کرنا اور پھر پرائم ٹائم میں اس کو آن ایئر کرنا۔ اور یہ بھی ہوا ہے، ایک خبر آئی ہے الٹی ایک خبر آئی ہے کہ یہ انٹرویو اکتوبر کے آخری ہفتے میں ریکارڈ ہو گیا تھا، لیکن پھر کچھ وجوہات کے بنا پر اس انٹرویو کو ریلیز نہیں کیا گیا اور اب جا کر ریلیز کیا گیا ہے۔ تو ان ساری باتوں کا جواب شاہ خان زادہ کو دینا ہے، اور جو خاور مانیکا غیرت کی بات کر رہے تھے اس کو اپنے غیرت کے حوالے سے سوچنا چاہیے کہ کیا یہ غیرت ہے؟ آپ کی بشرا بی بی کے ساتھ تعلق تو رہا ہے نا، بیوی کا، آپ دونوں کے مشترکہ بچے ہیں، ان بچوں پر کیا اثر پڑے گا جب وہ یہ باتیں سنیں گے؟ تو آپ کو بھی سوچنا چاہیے، خاور مانیکا صاحب کو بھی سوچنا چاہیے، وہ اس سسٹم کے بینیفیشری تھے، اب اس وقت آپ خاموش تھے، آپ آج بول رہے ہیں۔ تو ان ساری چیزوں کے حوالے سے سوچنا ہے، اور یہ جو کچھ اس ملک میں ہو رہا ہے، میرے خیال سے یہ انٹرویو اس لیے ہوا ہے کہ عمران خان صاحب کی مقبولیت کو کم کیا جائے۔ وہ پچھلی بھی بہت سارے انٹرویوز ہو چکے ہیں، اس سے تو مقبولیت کم نہیں ہوئی، اس کے بعد جتنی بھی سروس کیے گئی مقبولیت اور بڑھ گئی، تو شاید اس سے بھی مقبولیت اور بڑھ جائے گی، اور اگر مقصد میں آپ لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں،
عمران خان صاحب کی مقبولیت کم ہو جاتی ہے تو پھر ہمیں بھی بتا دیجیے گا، ہم آپ کے ممنون رہیں گے۔ اب مجھے اجازت دیجیے، پھر اگلی ویڈیو میں ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔